آپ کو اہم خبر سے آگاہ کرتے چلتے ہیں، راز میں رحیمیہ خان کی ٹیم کی نشاندہی پر سیول ڈیفنس کی رحیمیہ خان کے مختلف مقامات پر دبنگ کاروائیاں کمانڈر سیول ڈیفنس توفیل ضیاء اور سیول ڈیفنس آفیسر محمد اشرف نے کی۔ دوران کاروائی پیٹرول کی غیر قانونی ایجنسیز پر زیر استعمال پیمانہ اور پیٹرول قبضے میں لے کر کاروائی شروع کر دی۔ اس کاروائیوں کے دوران کمانڈر سیول ڈیفنس توفیل ضیاء نے کہا ہے کہ ایجنسیز مالکان کے خلاف بھرپور کاروائیاں کی جائیں گی۔ یہ کاروائیاں مو مبارک روڈ چوک سریلی اور کوٹ سماوا کے چک نمبر 83 این پی میں کی گئی۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کرتے چلتے ہیں، راز میں رحیمیہ خان کی ٹیم کی نشاندہی پر سیول ڈیفنس کی رحیمیہ خان کے مختلف مقامات پر دبنگ کاروائی کمانڈر سیول ڈیفنس توفیل ضیاء اور سیول ڈیفنس آفیسر محمد اشرف نے کی۔ دوران کاروائی پیٹرول کی غیر قانونی ایجنسیز پر زیر استعمال پیمانہ اور پیٹرول قبضے میں لے کر کاروائی شروع کر دی۔ اس کاروائیوں کے دوران کمانڈر سیول ڈیفنس توفیل ضیاء نے کہا ہے کہ ایجنسیز مالکان کے خلاف بھرپور کاروائیاں کی جائیں گی۔ یہ کاروائیاں مو مبارک روڈ چوک سریلی اور کوٹ سماوا کے چک نمبر 83 این پی میں کی گئی۔